आपको बताएं, ख्वाजा साद रफीक के खिलाफ नैब लाहौर का रेलवे अराजी लीज पर देने की इंक्वायरी बंद करने का फैसला सामने आया है। ज़राए के मुताबिक रीजनल बोर्ड मीटिंग में मंजूरी के बाद चेयरमैन नैब को सिफारिशात अरसाल कर दी हैं। ख्वाजा साद रफीक के खिलाफ नैब लाहौर का रेलवे अराजी लीज पर देने की इंक्वायरी बंद करने का फैसला। ज़राए के मुताबिक रीजनल बोर्ड मीटिंग में मंजूरी के बाद चेयरमैन नैब को सिफारिशात अरसाल कर दी हैं। ख्वाजा साद रफीक के खिलाफ नैब लाहौर का रेलवे अराजी लीज पर देने की इंक्वायरी बंद करने का फैसला कर दिया गया है। ज़राए का कहना है कि रीजनल बोर्ड मीटिंग में मंजूरी के बाद चेयरमैन नैब को सिफारिशात अरसाल कर दी गई। वज़ीर रेलवे शेख रशीद ने न्यूज कॉन्फ्रेंस के दौरान मरियम नवाज को धमकियां दी। कहते हैं कि आखिरी वार्निंग देता हूं, मैं अभी तक आपकी खातून होने की वजह से इज्जत कर रहा हूं। ऐसी खबरें निकाल सकता हूं कि जमीनों आसमान के कलाबे मिल जाएंगे। मैं हमेशा एहतराम से उनका नाम लेता हूं। उन्होंने पिछली प्रेस कॉन्फ्रेंस में 4 हमले मुझ पर किए हैं। मैं उनको फाइनल वार्निंग देना चाहता हूं। मैं ऐसी खबरें इस मुल्क से निकाल सकता हूं कि ज़मीन और आसमान के कलाबे मिल जाएंगे। सियासी जल्जला आ जाएगा मरियम साहबा। स्टिल आई रिस्पेक्ट बिकॉज देखें मरियम साहबा, मैं हमेशा एहतराम से उनका नाम लेता हूं। उन्होंने पिछली प्रेस कॉन्फ्रेंस में 4 हमले मुझ पर किए हैं। मैं उनको फाइनल वार्निंग देना चाहता हूं। मैं ऐसी खबरें इस मुल्क से निकाल सकता हूं कि ज़मीन और आसमान के कलाबे मिल जाएंगे। सियासी जल्जला आ जाएगा। Still I respect because you are lady. न्यूज कॉन्फ्रेंस के दौरान शेख रशीद का मौलाना फजल रहमान से मुतालिक लहजा बहुत धीमा था। शेख रशीद ने मौलाना फजल रहमान को पीर भाई करार दे दिया। शेख रशीद ने मजीद कहा कि मुशर्रफ ईमानदार इंसान है, ना वो कैदी है, ना मुजरिम, ना भगोड़ा है। नवाज शरीफ सब लोगों को बेवकूफ बनाकर बाहर गया। 30 सवालों की ड्यूटी इमरान खान ने मेरे जिम्मे लगाई है। मरियम नवाज इन सवालों के जवाब दें। मौलाना फजल रहमान साहब को मेरे पीर भाई हैं, बड़े एहतराम से कहता हूँ। बच्चों, 2 दफ़ा ये आपको इन्होंने इस्तेमाल किया, इस दफ़ा आप इनको इस्तेमाल करें। वो असम्बली हराम नहीं हो सकती जिस असम्बली में फजल रहमान ने सदारत का वोट मांगा हो। वो दीनी असम्बली है। जब मैंने कहा आपको 31 दिसंबर जनवरी में 4 महीने से कह रहा हूँ कि ये 4 महीने अहम है, समझने की कोशिश करो। नवाज शरीफ साहब ने पार्टी की कमान संभाल ली है। आज ना उनको शायद खाकान नजर आ रहा है, ना उसको ख्वाजा आसफ नजर आ रहा है। उसको सिर्फ अपनी जात और अपना लूटा हुआ माल नजर आ रहा है। उनको किसी और पर अपनी बेटी के अलावा एतबार नहीं है। एज ए प्राइम मिनिस्टर उन्होंने इजाजत दी और उन्होंने गलत किया। मैं होता किसी कीमत पर भी मफरूरी, दुश्मन, मनी लॉन्ड्रर, भगोड़े, सजा याफ्ता आदमी को कौम से खिताब करने का हक नहीं होता। उसकी असल जगह जेल है, जो प्लानिंग के तहत सब लोगों को बेवकूफ बना के बाहर गया। और अगर आपने लड़ाई का फैसला ही कर लिया है, कल जो आपने इस्तीफे देने, आप आज इस्तीफे दें। हम मुंतजिर हैं, इलेक्शन करवाएंगे, इलेक्शन करवाएंगे, इलेक्शन करवाएंगे। अब भी कहता हूँ कि पीपल्स पार्टी इस्तीफे नहीं देगी। मैं इस बात पर कायम हूँ कि नून से शीन लीग निकलेगी। लोग मेरी बातों को समझ नहीं सके। दुनिया में साजिश हो रही है पाकिस्तान में सी पैक के खिलाफ, और सी पैक के खिलाफ गठ जोड़ इस वक्त लंदन में हो रहा है। आप बताएं कि आपने मोदी से तन्हाई में क्या मुलाकातें की? आप पाकिस्तान से मोदी को क्यों फोन नहीं करते थे? ये 30 सवालों का जवाब मैं मरियम बीबी साहबा को जारी करता हूँ। मुशर्रफ ना कैदी है, ना मुजरिम है, ना सजा याफ्ता है, और वो ऑनेस्ट आदमी है। इसलिए नहीं कि मैं इमरान खान। मुस्लिम लीग नून की तर्जमान मरियम औरंगजेब का कहना है कि मौजूदा हुकूमत अवाम के वोट चोरी करके आई है। गैर मुल्की शहरियत रखने वाले नवाज शरीफ को गद्दार कह रहे हैं। इस्लामाबाद में मीडिया से गुफ्तगू में उन्होंने कहा कि किराए के तर्जमानों को नून लीग के पीछे लगा दिया गया। पाकिस्तान की आवाम को रिलीफ नहीं देना, क्योंकि नाअहल, नालायक, चोर, करप्ट टोला इस वक्त मुल्क के ऊपर मुसल्लत है। क्योंकि पाकिस्तान की आवाम का आटा चीनी चोरी एक मुनज़्ज़म तरीके से कर लिया गया है। ये पूरा प्लान जो बनाया गया RTS बिठाकर 2018 में, एक ऐसा तजर्बा जिसने पाकिस्तान की कौमी सलामती स्टेक के ऊपर लगा दी, और पाकिस्तान के अंदर आइनी हकूक, फंडामेंटल्स एंड ह्यूमन राइट्स इस वक्त मुअत्तल है। और एक 2-2.5 साल से टोला रियासत की ताकत को इस्तेमाल करके अपने सियासी मुखालफीन को कभी जेल में डालता है, कभी सजाए मौत की चक्की में डालता है, कभी मीडिया की आवाज़ बंदी करता है, कभी मीडिया को जेलों में डालता है, मुकदमे बनाता है। क्योंकि अपनी कोई आवाज़ नहीं है, क्योंकि खुद सिलेक्टेड है।
کیونکہ پاکستان کی عوام کا ووٹ چوری کر کے آیا ہے اور کرائے کے ترجمان کی ایک فوج لگا دی ہے کہ آپ دوسروں کو غدار کہیں، اور وہی گھسا پٹا بیانیہ نواز شریف کے پیچھے عمران صاحب نے ایک منظم آرگنائز طریقے سے لگا دیا ہے۔ ترجمان نون لیگ مریم اورنگزیب نے 24 نیوز کی نشریات بند کرنے کی مذمت کر دی۔ مریم اورنگزیب کا کہنا ہے کہ یہ فاشسٹ گورنمنٹ ہے جو پیمرا کے غیر قانونی سرکولر کے ذریعے میڈیا کی آواز بند کر رہے ہیں۔ ہم نے اظہار رائے پر پابندیاں نہیں لگائی تھیں، ہم نے تو عمران خان کے خالی خولی دھرنوں کو بھی دکھایا تھا۔ مجھے معلوم ہے کہ میڈیا کے اوپر جو پیمرا کا نوٹس آیا ہوا ہے، یہ ہے وہ فاشسٹ مائنڈ سیٹ جس نے میر شکیل الرحمان کو اریسٹ کیا، جس نے 24 کی سکرینیں بند کی، صحافیوں کے اوپر لاٹھی چارج کرتے ہیں جب وہ ایک جمہوری پروٹیسٹ کو کور کرتے ہیں۔ آج تک جن چینلز کے اوپر پریشر ہے اور ایک پیمرا کا غیر جمہوری، غیر قانونی، غیر آئینی سرکولر ہم نہیں مانتے۔ ہمارا کسی ادارے کے ساتھ کوئی جھگڑا نہیں، سب محب وطن ہیں، حکومت کٹ پتلی ہے۔ رانا ثناء اللہ نے ایک دفعہ پھر حکومت اور نیب پر تیروں کی بوچھاڑ کر دی، کہا پی ٹی آئی اپنے 23 اکاؤنٹ سامنے لائے، آڈٹ کرائے، سب پتہ چل جائے گا۔ چینی کیس میں 150 ارب کی ڈکیتی کرنے والا لندن جا کر بیٹھا ہوا ہے۔ احتساب عدالت لاہور میں منشیات سمگلنگ کیس کی سماعت ہوئی، رانا ثناء اللہ عدالت پیش ہوئے، جج کی رخصت کے باعث سماعت 31 اکتوبر تک ملتوی کر دی گئی۔ احتساب عدالت لاہور کے باہر میڈیا سے گفتگو میں رانا ثناء اللہ نے کہا، ہمارے کسی ادارے کے ساتھ کوئی جھگڑا نہیں، سب محب وطن ہیں، اداروں کے خلاف اپوزیشن نہ مسلم لیگ نون کا کوئی بیانیہ ہے۔ کسی ادارے کے ساتھ ہمارا کوئی جھگڑا نہیں ہے، کوئی ادارہ جو ہے وہ اس ملک کے خلاف نہیں ہے، سب لوگ محب وطن ہیں، سیاستدان محب وطن ہے، اپوزیشن محب وطن ہے۔ ہوگی اداروں کے خلاف کوئی اپوزیشن کا، نہ کوئی اپوزیشن کا بیانیہ ہے، نہ پاکستان مسلم لیگ نون کا بیانیہ ہے۔ حکومت کو تنقید کا نشانہ بناتے ہوئے انہوں نے کہا کہ کرونا وائرس کے معاملے پر اربوں روپے کما کر ظفر مرزا باہر جا کر بیٹھے ہیں، عمران خان نے اپوزیشن کو کیا ایکسپوز کرنا ہے، اب تم خود ایکسپوز ہوں گے۔ پی ڈی ایم نے تہیہ کر لیا کہ ظلم کے خلاف اٹھ کھڑے ہوں گے۔ ادویات میں جو ہے وہ اربوں روپے کما کے وہ ظفر مرزا وہ بھی بیرون ملک چلا گیا ہے۔ تم نے جو کل وہ اپنا گالی گلوچ برگیڈ اکٹھا کیا ہوا تھا اور انہیں تم یہ کہہ رہے ہو کہ جی اپوزیشن کو ایکسپوز کرو، او بھئی اپوزیشن کا کیا ایکسپوز کرنا ہے تم نے؟ اب تو تم خود ایکسپوز ہونے کے قابل ہو۔ رانا ثناء اللہ کا کہنا تھا، مسلم لیگ نون کو شین لیگ کہنے والے شیخ رشید کچھ عرصہ قبل مسلم لیگ نون میں شامل ہونے کے لیے نواز شریف کی منتیں کرتے پھرتے تھے۔ بات یہ ہے کہ یہ پنڈی کا شیطان جو ہے یہ نون میں سے شین اور شین میں سے نون نکالتے اس کو۔ میں نے اس آدمی کو خود دیکھا ہے کہ میاں نواز شریف کے پیچھے 2008 میں طرح یہ دم ہلاتا پھرتا تھا کہ مجھے شامل کر دو۔ انہوں نے مزید کہا کہ منشیات کا جعلی کیس مجھ پر ڈالا گیا، 15 ماہ سے کیس پر کچھ نہیں ہو رہا، میری تنخواہ کا اکاؤنٹ فریز رکھا گیا ہے۔ عمران نیازی، ہم تمہارے ظلم کا مقابلہ کریں گے، ظالم حکومت کے سامنے کھڑے ہیں، جھکنے والے نہیں۔ یہاں وقت ہو ایک بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے۔ تعلیم شفقت محمود تقریب سے خطاب کر رہے ہیں۔ کیونکہ یہ معاملہ اٹھا اور آپ کو پتا ہے کہ ملگیر ایک طلباء کی کنونشن ہوئی جس میں یہ کہا گیا کہ ہم اصولی طور پہ اس کے حق میں ہیں۔ ہم سمجھتے ہیں کہ اسٹوڈنٹس کی ایکٹیویٹیز کے لیے ایسی ایسوسیشنز ہونی چاہیے جو اسٹوڈنٹس کی جو ایکسٹرا کریکولر ایکٹیویٹیز ہیں ان کو آگے لے کے چل سکے، لیکن ایٹ دا سیم ٹائم ہمیں یہ بھی دیکھنا ہوگا کہ ایسے اداروں کی آڑ میں یہ نہ ہو کہ یونیورسٹیز کے اندر ایک سیاست کا عمل دخل ہو جائے۔ سیاست بڑی اچھی چیز ہے، ڈیموکریسی بہت اچھی چیز ہے، پاکستان ڈیموکریسی کے بغیر آگے نہیں بڑھ سکتا، لیکن ہم نے تعلیمی اداروں کو سیاسی گٹھ جوڑ، سیاسی جو ہماری چپکلش ہے یا سیاسی جو ہمارے آپس میں مقابلے ہیں اس کی ہماجگاہ یونیورسٹیز کو نہیں بنانا۔ اور کیونکہ ہم نے وہ پرانا دور بھی دیکھا ہے تو اس کے جہاں بہت سارے اچھے اور مثبت پہلو تھے وہاں یہ بھی تھا کہ سیاسی جماعتیں جو تھیں
ان کا بہت سارا رول جو تھا وہ یونیورسٹی سیاست میں شامل ہو گیا تھا. تو اس لیے ہم نے جہاں اسٹوڈنٹس یونین کو انشاءاللہ تعالی ضرور آگے بڑھ کے اسٹوڈنٹ ایکٹیویٹیز کے لیے اور باقی چیزوں کے لیے اس کے آگے بڑھنا ہے، لیکن اس کو کرنے سے پہلے ایک پروسیس اڈاپٹ کریں گے. ہم وائس چانسلرز کے ساتھ میٹنگ کریں گے، ہم جتنے بھی ایڈمنسٹریٹرز ہیں ان کے ساتھ کریں گے، ہم طلباء کے ساتھ کریں گے، ہم والدین کے ساتھ کریں گے، تاکہ ہم ایسا جامع منصوبہ بنائیں جس سے اسٹوڈنٹس یونین اور اسٹوڈنٹس کی ایکٹیویٹیز بھی بحال ہوں اور ایٹ دا سیم ٹائم ماحول. لاہور میں شفقت محمود اور دوسری جانب راولپنڈی میں وفاقی وزیر ہوابازی غلام سرور خان میڈیا سے بات کر رہے تھے. آگے بڑھتے ہیں، آپ کو بتائیں وزیر اعظم نے معاون خصوصی شہباز گل کا کہنا ہے کہ ہم سے مقابلہ کریں، فوج پر حملے نہ کریں. میاں نواز شریف سے سیاسی خطرہ نہیں، اداروں کے خلاف تقریروں سے مستقبل میں پاکستان کو نقصان ہوگا. پاکستانی فوج کمزور ہوگی تو ملک کمزور ہوگا. بھارت پاکستان کو توڑنے کے لیے فوج میں بغاوت کرانا چاہتا ہے. نون لیگ آج سازشی جماعت بن گئی ہے. لاہور میں نیوز کانفرنس کرتے ہوئے ان کا کہنا تھا کہ نواز شریف کے بھائی نے 4 ہفتوں میں واپسی کی ضمانت دی تھی. نہیں تھا سیاسی طور پہ ہمیں ان سے کوئی مسئلہ نہیں ہے. مجھے خدشہ ان سے تھا کہ وہ جہاں بیٹھ کر جو بات کریں گے اس سے جو پاکستان کو ضرب لگے گی ہمیں 8 یا 10 دن یا 15 دن میں یہ نظر نہیں آئے گا. آج سے مہینے بعد، 10 مہینے بعد، سال بعد انٹرنیشنل میڈیا اسے کیسے استعمال کرے گا، اس سے ہمیں پتہ چلے گا کہ آج جو انہوں نے باتیں کی ہیں ان کا نقصان کیا ہو گیا ہے. انڈیا پاکستان کو توڑنا چاہتا ہے. انڈیا پاکستان کی فوج پہ حملہ کر کے 5th جنریشن وار کے تھرو پاکستان کو توڑنا چاہتا ہے. اور جب ان کو پتا ہے کہ پاکستان کی فوج کمزور ہوگی تو پاکستان کمزور ہوگا. 1971 میں وہ ایک دفعہ ہمیں نقصان پہنچا چکا اور اس میں کوئی شک نہیں کہ ہماری فوج کی وجہ سے ہم محفوظ ہیں. ہمارے ملک کے خلاف دن رات سازشیں کی جاتی ہیں جنہیں عدالتوں نے اشتہاری، جنہیں عدالتوں نے ایک ایبسکانڈر ڈکلیئر کر رکھا ہے، جن کے بھائی ایک ایفیڈیوٹ دے کے یہاں سے نکلے تھے کہ 4 ہفتے میں ان کا علاج ہو جائے گا. یہ وہ ایفیڈیوٹ ہے. آج ان کی یہ جو سازشی جماعت بن گئی ہے، ان کے بہت سارے لوگ جو ہیں. وزیر اطلاعات پنجاب فیاض الحسن چوہان بھی شریف خاندان پر خوب گرجے برسے. کہتے ہیں نون لیگ باہر، شین لیگ اندر اور میم لیگ ناچ رہی ہے. نواز شریف اپنی فرسٹریشن نکال رہے ہیں. تم نے پھرنے کے لیے پیر چلے گئے پیچھے این میں دھار میں چھوڑ گئے جناب نون لیگ کو اور میم لیگ کو. اب وہ نہ ادھر جو گئے نہ ادھر جو گئے، وہ سارا دن اس وقت اپنی فرسٹریشن کمپلیکس ڈپریشن نکالنے کے لیے ملکی رازوں کو بھی افشا کرنے لگے ہوئے ہیں اور اپنے قوم میں کلاڑی چلانے لگے ہوئے ہیں. اب نون لیگ باہر، شین لیگ اندر اور میم لیگ کھل کے جناب اپنا ناچ رہی ہے. لیکن ایک بات بڑی طے شدہ ہے، میں بڑے دنوں سے یہ بات کہہ رہا ہوں، میرے علاوہ باقی بھی میرے کولیگز کہہ رہے ہیں، میم لیگ نے نون لیگ کے کہنے پہ جتنا کھیلنا ہے اتنا ان کی سیاست کا بیڑا غرق کو ستیہ ناش کرنا ہے. وزیر اعظم عمران خان کی کابینہ اراکین کی تعداد بڑھ کر 50 ہو گئی. کابینہ میں 27 وفاقی وزراء، 3 وزرائے مملکت، 15 معاونین خصوصی اور 5 مشیر شامل ہیں. موجودہ دور حکومت کی نسبت سابقہ ادوار میں کابینہ کا حجم کیا رہا، اس رپورٹ میں جانیے. تابش گوہر کی بطور معاون خصوصی توانائی انٹری کے ساتھ وزیر اعظم عمران خان کی کابینہ کے ارکان کی تعداد 50 ہو گئی، جن میں 27 وفاقی وزراء، 3 وزرائے مملکت، 15 معاون خصوصی اور 5 مشیر شامل ہیں. گزشتہ دور حکومت میں میاں نواز شریف کی کابینہ کے ارکان کی تعداد 43 تھی، جن میں 23 وفاقی وزراء، 14 وزرائے مملکت اور مشیروں کی تعداد 6 تھی. بے نظیر بھٹو کے 2 دسمبر 1988 سے شروع ہونے والے پہلے دور اقتدار میں 22 وفاقی وزراء اور 27 وزرائے مملکت شامل تھے. میاں نواز شریف کے 6 نومبر 1990 سے شروع ہونے والے دور حکومت میں کابینہ میں 29 وفاقی اور 18 وزرائے مملکت شامل تھے. بے نظیر بھٹو کی دوسری دور حکومت میں وفاقی وزراء کی تعداد 26 جبکہ وزرائے مملکت 13 تھے. میاں نواز شریف کے دوسرے دور حکومت میں وفاقی وزراء کی تعداد 19 جبکہ وزرائے مملکت کی تعداد 5 تھی. شوکت عزیز کی کابینہ کے ارکان کی تعداد 59 تھی. یوسف رضا گیلانی کی 2008 سے 2012 کے دور میں کابینہ کا ہجوم 66 ارکان تک پہنچا. موجودہ دور حکومت میں وفاقی کابینہ میں بڑے پیمانے پر رد و بدل دیکھنے کو ملا.
इब्तदा में वज़ीर आज़म इमरान खान ने 16 रुकनी टीम मैदान में उतारी, फिर आहिस्ता आहिस्ता लोगों को शामिल किया गया। लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड आसिम सलीम बाजवा को बतौर मुआविन खुसूसी इत्तलात काबीना में शामिल किया गया तो 50 मुकम्मल हो गई। चीनी स्कैंडल की इब्तदाई रिपोर्ट सामने आने पर वज़ीर आज़म ने काबीना में तब्दीलियाँ की। खुसरो बख्तियार, हमाद अज़हर और दीगर के कलमदान तब्दील किए गए। सैयद फ़खर इमाम को वज़ारत फूड सिक्योरिटी का कलमदान मिला। खालिद मकबूल सिद्दीकी की जगह MQM के ही अमीनुल हक को वज़ारत मिली। मुआविन खुसूसी पार्लिमानी उमूर की हैसियत से बाबर रावान की एंट्री हुई तो सेनेटर आज़म सवाती को वज़ारत इंसदाद मंशियात का कलमदान सौंप दिया गया। अरबाब शहजाद से 6 अप्रैल को मुशीर का ओहदा वापस लिया गया, लेकिन 13 अप्रैल को ही मुआविन खुसूसी की हैसियत से काबीना में वापसी भी हो गई। 15 फरवरी को वज़ीर आज़म के मुआविन खुसूसी सियासी उमूर नईमुल हक इंतकाल कर गए। 28 फरवरी को तानिया इदरूस की मुआविन खुसूसी की हैसियत से काबीना में एंट्री हुई और कुछ अरसा बाद उन्होंने इस्तीफा दे दिया। डॉक्टर जफर मिर्जा भी मुस्ताफी हो गए। 24 दिसंबर 2019 को मोहिद यूसुफ मुआविन खुसूसी बराए कौमी सलामती मुकर्रर हुए। असद उमर 18 अप्रैल 2019 को वजारत खजाना से मुस्ताफी हुए, फिर 6 माह बाद दोबारा काबीना में शामिल हो गए। 18 अप्रैल को पार्लिमानी उमूर के वजीर एजाज शाह का महकमा तब्दील करके वजीर दाखिला बना दिया गया। जुलाई 2020 में शहजाद अकबर को मुशीर लगाया गया, जबकि अमीन असलम मुआविन खुसूसी बन गए। जुलाई में ही शहजाद कासिम मुआविन खुसूसी बराए तवानाई लग गए, जिनकी जगह अब ताबिश गौहर को तैनात किया गया है। और यहाँ वक्त हुआ एक ब्रेक का। हमारे साथ रहिए। ब्रेक के बाद आपको बताएं, वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार के ज़ेर इस्तेमाल हेलीकॉप्टर के चंद घंटे की उड़ान से महकमे खजाना परेशान है। वज़ीर आला के हेलीकॉप्टर के आए रोज खराब पुर्जे की तब्दीली खजाना के लिए बोझ बनने लगी। मरम्मत के लिए मजीद 2 करोड़ 35 लाख रुपए मांग लिए गए हैं। मजीद तफसीलात अली रामे से जान लेते हैं। जी अली, अपडेट कीजिएगा हमें। बिल्कुल, ये SNJD फ्लाइट विंग है वज़ीर पंजाब को, उनकी तरफ से एक मज़ीद डिमांड की गई है महकमा खजाना पंजाब से कि 2 करोड़ 35 लाख रुपए का बजट रिलीज किया जाए ताकि जो वज़ीर पंजाब के ज़ेर इस्तेमाल हेलीकॉप्टर है उसकी मज़ीद मरम्मत की जा सके। तो इससे पहले भी 2 माह कबल हुकूमत पंजाब की तरफ से ये फंड रिलीज किए गए VIP फ्लाइट से स्टेटस के लिए, क्योंकि वज़ीर पंजाब का जो हेलीकॉप्टर है उसमें आए रोज कुछ तकनीकी खराबियां आई, जिसकी वजह से वो मरम्मत के लिए 2 करोड़ 79 लाख रुपए पहले बजट रिलीज किया गया। अब उसके लिए मजीद 2 करोड़ 35 लाख रुपए की डिमांड जो है वो SNJD की तरफ से महकमा खजाना पंजाब को अरसाल की गई है। और महकमा खजाना पंजाब के ज़राए के मुताबिक उनकी तरफ से एतराज़ात भी उठाए गए कि आए रोज ये बजट जो है वो डिमांड की जा रही है। जो VIP फ्लाइट्स जो विंग है। जी अली रामे, बहुत शुक्रिया तफसीलात से। इसी के साथ ही न्यूज़ स्टूडियो से फिलहाल